عورت اور اجدہا کی کائناتی جنگ تصور ایک عظیم کائناتی جنگ جہاں آسمان پر ایک عورت سورج سے ملبوس ایک بچے کو جنم دیتی ہے اور ایک خوفناک سرخ اجدہا جس کے ساتھ سر دا سنگ اور سرخ تاج ہیں اسے تباہ کرنے کے لیے تیار کھڑا ہے یہ کوئی افسانی کہانی نہیں یہ مکاشفہ کی کی کتاب باب کی بائبلی داستان ہے جو خدا کے لوگوں اور شیطان کے درمیان عبدی تنازع کی علامت ہے اجدہا کے ساتھ سر اور دس سینگ کیا راز چھپاتے ہیں کیا یہ شیطان ہے رومن سلطنت یا ہر دور کی جوٹی طاقتیں آج ہم اس پر اسرار علامت کی بائبلی جڑیں تاریخی پس منظر اور الوحیاتی معنی کھوجیں گے تیار ہو جائیں اس سفر کے لیے بائبلی متن اور ڈھانچہ مکاشفہ کی کتاب بارہواں باب ایک ورژن پیش کرتا ہے جو تین مرکزی کرداروں کے گرد گھومتا ہے سب سے پہلے عورت ایک عورت جو سورج سے ملبوس تھی چاند اس کے پاؤں کے نیچے تھا اور اس کے سر پر بارہ ستاروں کا تاج تھا مکاشوہ کی کتاب بارہویں باب کی پہلی آیت میں یہ پڑھ سکتے ہیں وہ درد زیب میں ایک بچے کو جنم دیتی ہے اور نمبر دو پر ہے بیٹا اس نے ایک بیٹے کو جنم دیا جو لوہے کے اساس سے سب قوموں پر حکومت کرے گا مکاشوہ کی کتاب بارواں باب اور اس کی پانچ آیت یہ بچہ خدا کے تخت تک اٹھایا جاتا ہے اجدہا ایک بڑا سرخ اجدہا جس کے ساتھ سر اور دس سینگ تھے اور اس کے سر پر سات تاج تھے مکاشفہ کی کتاب بار ماں اور اس کی تین آیت میں یہ پڑھ سکتے ہیں یہ اجدہا بچے کو نگلنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ناکام ہوتا ہے سو پہلے حصے میں ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں تین اہم کردار ہیں ایک عورت اور ایک اس کا بچہ یا بیٹا اور ایک اجدہا کہانی آگے بڑھتی ہے عورت بیابان میں بھاگتی ہے جہاں خدا اس سے بارہ سو ساٹھ دنوں تک پالتا ہے جو دینیل کی کتاب ساتھ میں باب کی پچیس آیت اور مکاشفہ کی کتاب گیارویں باب کی دو اور تین آیت میں مصیبت یا گواہی کے وقت سے ملتا ہے اجدہا جو پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے مکاشفہ کی کتاب بارویں باب کی نو آیت ہے اسمان سے گرایا جاتا ہے اور عورت کے باقی بچوں جو خدا کے احکام پر قائم رہتے ہیں اور یسو کی گواہی رکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب بارویں باب کی سترہ آیت سے ہم یہ پڑھ سکتے ہیں سے جنگ کرتا ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں یہ با مقاشفہ کے وسط میں ایک کلیدی موڑ ہے جو ماضی مسیح کی پیدائش حال کلیسیا کی جدوجہد اور مستقبل آخری فتح کو علامتی طور پر جوڑتا ہے آج ہم اجدہا کے وصف سات سر دس سینگ اور سات تاج پر گہرائی سے توجہ کریں گے سب سے پہلے دیکھتے ہیں عورت اور بیٹے کی شناخت پہلے عورت اور بیٹے کی شناخت کو مختصر دیکھتے ہیں تاکہ اجدہا کے تناظر کو سمجھا جا سکے عورت اکثر اسرائیل سے تعبیر کی جاتی ہے کیونکہ بارہ ستارے پداش کی کتاب سینتیسویں باب کی نو آیت کے یوسف کے خواب سے ملتے ہیں جو اسرائیل کے قبائل کی علامت ہے یوسیہ کی کتاب چھبیسواں باب سترہ آیت اور میکا کی کتاب چوتھا باب اور اس کی دس سائت اسرائیل کو درد ذہ میں عورت کے طور پر پیش کرتا ہے جو مسیح کی آمد کی تیاری کو ظاہر کرتی ہے کچھ مفسرین اسے کلیسیا مسیح کے جسم یا دونوں کے امتزاج سے جوڑتے ہیں کیتھلک روایت میں کچھ اسے کمواری مریم سے بھی منسلک کرتے ہیں کیونکہ وہ مسیح کی ماں ہیں اگرچہ یہ تفسیر یا تشریح کم رائج ہے اب دیکھتے ہیں بیٹا زبور دو نو آیت سے منسلک ہے تو انہیں لوہے کے اساسے توڑے گا اور واضح طور پر یسول مسیح کی طرف اشارہ کرتا ہے جو متی کی انجیل دوسرے باب کے مطابق ہیرودیس کے قتل کے خطرے سے بچایا گیا تھا اب دیکھتے ہیں اجدہا کی علامت سات سر دس سنگھ اور سات تاج مکاشفہ کی کتاب بارویں باب کی تین آیت کا اجدہا ایک خوفناک تصویر ہے ایک بڑا سرخ اجدہا جس کے سات سر اور دس سینگ تھے اور اس کے سروں پر سات تاج تھے اسے سمجھنے کے لیے ہم بائبلی تاریخ اور قریب مشر کی تناظر کو کھوجیں گے بائبلی جڑیں سات سر بائبل میں سات الہی کاملیت یا مکمل ہونے کی علامت ہے لیکن اجدہا کے لیے یہ جھوٹی کاملیت مکمل ذہانت یا دوکا دہی کی نقل ہے پرانے ادنامہ میں کئی سر والے بیسٹ عام ہیں جیسے دانیل کی کتاب ساتواں باب چھے آیت کا چار سر والا تیندوہ یا یسائیہ کی کتاب ستائیسواں باب پہلی آیت اور ایوب کی کتاب اکتالیس میں باب کا لوائتھن جو شیطان سے منسلک ہے اگر آپ لوائتن کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے گا وہاں پر آپ کو لوائتن کے بارے میں مکمل ایک ویڈیو مل جائے گی اور وہ آپ کو سمجھنے کے لیے بہت زیادہ مدد دے گی لوائتن جو اکثر شیطان سے منسلک ہے اگلا نکتہ ہے دس سنگ دینیل کی کتاب ساتواں باپ سات آیت کا چوتھا حیوان دس سنگ رکھتا ہے جو بادشاہوں یا سلطنتوں کی نمائندگی کرتا ہے مقادشہ کی کتاب تیر میں باب کی پہلی آیت میں سمندر کا حیوان بھی دس سینگ رکھتا ہے جو اجدہا سے اس کا تعلق ظاہر کرتا ہے دس زمینی طاقت یا مکمل انسانی اختیار کی علامت ہے جو اجدہا کے سیاسی اثر و رسو کو دکھاتی ہے سات تاج یونانی لفظ دیادہ ماتا شاہی تاج اجدہا کے جھوٹے شاہی دعووں کو ظاہر کرتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب ویں باب کی میں مسیح کے کئی انیسویں اس کی حقیقی الہی حکمت کو دکھاتے ہیں جو کہ اجدہا اس کی نقل کے مقابلے میں ہمیں نظر آتا ہے سرخ رنگ سرخ رنگ خونریزی جنگ یا شیطانی غزب کی علامت ہے جو اجدہا کے تباہ کن کردار سے ملتا ہے اب ہم اس کے تاریخی تناظر پر نظر کرتے ہیں مکاشفہ کی کتاب پہلی صدی کے آخر میں غالباً یعنی سیزر دمیتیان اکاسی عیسوی سے 96 عیسوی کے دور میں لکھا گیا جب مسیحی رومن ستائے جانے کا شکار تھے اجدہا کی تصویر رومن سلطنت سے جڑی ہے اب دیکھتے ہیں سات سر کچھ مفسرین انہیں روم کے سات پہاڑوں سے جوڑتے ہیں جیسا کہ مکاشوہ کی کتاب ستر باب نو سے دس سائت میں اشارہ ہے کیونکہ روم کو سات پہاڑوں کا شہر کہا جاتا تھا دوسرے انہیں رومن کیسروں کی ترتیب سے منسلک کرتے ہیں جیسے اگستر سے دمتیان تک اگرچہ اس ترتیب پر علمی اختلاف ہیں اگلا نکتہ دیکھتے ہیں دس سنگھ یہ رومن صوبوں اتحادی بادشاہوں یا دینیل کی کتاب ساتویں باب کی سات آیت کے تناظر میں مستقبل کی طاقتوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں جہاں سینگ بادشاہوں کی نمائندگی کرتے ہیں سات تاج دیکھتے ہیں تاج رومن کیسروں کے علوہی دعووں کی عکاسی کرتے ہیں جو حد کو خدا کہتے تھے یہ دعویٰ مسیحوں کے لیے کفر تھا کیونکہ وہ صرف مسیح کو خدا مند مانتے تھے اور جب رومن کیسر اپنے آپ کو خدا کہتے تھے تو وہ لفظ دیوس استعمال کرتے تھے جس کا مطلب ہے خدا اب ہم دیکھتے ہیں نیئر ایسٹرن پروسپیکٹیو اجدہ کی تصویر پرانے عہد سے متاثر ہے لیکن ایسٹرن پرسپیکٹو افسانوں سے بھی جڑی ہوئی ہے کنانی داستانوں میں سمندری راکشس یوم اور لوٹن کئی سروں والا تھا جو افراتفری کی علامت تھا بابل کی تیامت یا مصری سانپ اپوفس بھی اسی سے ملتی ہیں یسایہ کی کتاب پہلی آیت لوائتھن کو بھاگنے والا سانپ کہتا ہے جو مکاشا کی کتاب بار میں باب کی نو آیت کے پرانے سے ملتا ہے یوہنہ ان تصاویر کو خدا کے دشمن کے طور پر پیش کرتا ہے جو مسیح کی فتح سے شکست کھاتا ہے یونانی رومن افسانوں میں کئی سر والا ہائیڈرو بھی اسی تصویر سے مماثلت رکھتا ہے جو یوہنہ نے رومن ناظرین کے لیے استعمال کی اب ہم دیکھتے ہیں اجدہا کی شناخت علمی تشریحات اجدہا کی شناخت واضح طور پر شیطان کے طور پر کی گئی ہے مکاشفہ کی کتاب بارہویں باب کی نو آیت میں پڑھ سکتے ہیں لیکن اس کے ساتھ صرف دس سینگ اور سات تاج مختلف تشریحات کو جنم دیتے ہیں سب سے پہلے دیکھتے ہیں روحانی نظریہ سات سر اور دس سنگ اجدہا کی جھوٹی کاملیت اور عالمی دوکہ دہی کو ظاہر کرتے ہیں تاج اس کے جھوٹے دعوے ہیں کہ وہ خدا کی جگہ لے سکتا ہے یہ نظریہ اجدہا کو پدائش کی کتاب تیسرے باپ کی پندرہ سے لے کر مکاشفہ تک خدا کے منصوبوں کے کائناتی دشمن کے طور پر دکھاتا ہے اب ہم اس کا تاریخی نظریہ دیکھتے ہیں اجدہار رومن سلطنت کی علامت ہے جس کے ساتھ سر کیسروں یا روم کے پہاڑوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں دس سنگھ اتحادی طاقتوں یا بعد کی سلطنتوں کی نمائندگی کر سکتے ہیں ابتدائی مسیحی جیسے ٹوٹیلین روم کو شیطان کے آلہ کے طور پر دیکھتے تھے علامتی نظریے کو دیکھتے ہیں اجدہا ہر دور کی شیطانی طاقتوں کی علامت ہے سیاسی ثقافتی یا مذہبی نظام جو خدا کی مخالفت کرتے ہیں سات اور دس کی عددی علامت اس کی عالمگیر دوکا دہی کو دکھاتی ہے مشترکہ نکتہ نظر اسکالر جیسے کہتے ہیں کہ اجدہا ایک ساتھ شیطان اور اس کے زمینی ایجنٹ جیسے روم کی علامت ہے تاریخی گہرائی مکاشفہ کا تاریخی تناظر اجدہا کی تصویر کو سمجھنے کے لیے کلیدی ہے رومن سلطنت پہلی صدی میں سیزر دمتیان نے مسیحوں سے اپنی پرستش کا مطالبہ کیا جو ان کے لیے کفر تھا اجدہا کے تاج اس جھوٹے الہی دعوے کی عکاسی کرتے ہیں یہودی تناظر یوہنہ کے ناظرین جو زیادہ تر یہودی مسیح تھے لوائتھن یا دینیل کے حیوانات سے واقف تھے سات سر اور دس سنگ روم کو نئے بابل کے طور پر پیش کرتے ہیں جو خدا کے دشمن کے طور پر شکست کھائے گا دینیل کی کتاب ساتواں باب اکیس سے ستائیس آیت ستائے جانے کی حقیقت مکاشفہ کی کتاب بارہواں باب سترہ آیت میں اجدہا کی عورت کے بچوں سے جنگ مسیحوں کی شہادت کی عکاسی کرتا ہے جو نیرو چون عیسوی سے 68 عیسوی اور دمیتیان کے دور میں عروج پر تھی عورت اور اجدہا کا تنازع اجدہا کی تصویر عورت اور اس کے بیٹے کے خلاف اس کی دشمنی کو اجاگر کرتی ہے تاریخی طور پر یہ متی کی انجیل دوسرے باب میں ہیرودیس کے مسیح کو قتل کرنے کی کوشش سے جڑتا ہے جو شیطان کے ذریعے چلائی گئی تھی بیا بان میں عورت کی حفاظت مکاشفہ کی کتاب بارہویں باب کی چھے آیت حروج سولہ کی طرح ہے جہاں خدا نے اسرائیل کو بیا بان میں پالا بارہ سو ساٹھ دن مکاشفا کی کتاب تیرواں باب پانچ آیت میں بھی ظاہر ہوتے ہیں جو کلیسیا کی مصیبت کے وقت کی علامت ہے کتاب تیسرا بابر اس کی آیت کی پیشن گوئی کو پورا کرتا ہے میں تیرے اور عورت کے درمیان دشمنی ڈالوں گا اور اب کلیسیا سے وہ اجدہا لڑتا ہے جو پہلی صدی سے آج تک جاری ہے علمی چیلنجز اور سوالات اجدہا کی علامت کئی سوالات اٹھاتی ہے سات کیا ہے رومن کیسر شیطان کی ذہانت یا روم کے ساتھ پہاڑ جیسا کہ مکاشفہ کی کتاب سترویں باب کی نو سے دس آیت میں اشارہ ملتا ہے دس سینگ کی شناخت روم کے صوبے اتحادی بادشاہ یا مستقبل کی طاقتیں تاج کا مطلب کیا یہ صرف رومن کیسروں کا جھوٹا دعویٰ ہے یا ہر دور کی جھوٹی بادشاہت کیا اجدہا صرف رومن سلطنت ہے یا ہر وہ طاقت جو خدا کی مخالفت کرتی ہے اب آپ کی باری ہے اجدہا کے ساتھ سر دس سینگ اور سات تاج آپ کو کیا بتاتے ہیں کیا یہ رومن سلطنت شیطان کی طاقت یا آج کی جھوٹی بادشاہت کی علامت ہے عورت کون ہے اسرائیل کلیسیا یا دونوں خدا کی حفاظت کا یہ وعدہ آپ کے ایمان کو کیسے مضبوط کرتا ہے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کریں اور مکاشفہ کی کتاب بارمہ باب دینیل کی کتاب ساتمہ باب یا سیا ستائیس کو ضرور پڑھیں اور ویڈیو کے آخر میں چند بہت ہی ضروری باتیں وہ یہ ہیں کہ کچھ ڈینومینیشن اس کی مختلف تفسیر و تشریح کرتی ہے اور کچھ مشنیں اس کی مختلف تشریح یا تفسیر کرتی ہیں لوگ جو ہے وہ اپنی ڈینومینیشن کی کے مطابق ہی اس کی تفسیر اور تشریح کرتے ہیں آپ کی کون ڈینومینیشن ہے یا آپ نے اس کی تفسیر کیا سنی ہے میرا کام تھا آپ کے سامنے حقائق رکھنا کہ یہ یہ تفسیر یا تشریحات جو ہے وہ لوگ کرتے ہیں لیکن فیصلہ آپ نے کرنا ہے بائبل کو پڑھیں اور دیکھیں کہ بائبل اس کے بارے میں کیا کہتی ہے نہ کہ جو آپ نے سیکھا ہے یا جو بھی تفسیر یا تشریح آپ کی ڈینومینیشن کرتی ہے مکاشفہ بارویں باب کی عورت اور اجدہا کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ شیطان کی طاقت چاہے اس کے ساتھ سر ہوں یا دس سینگ آرزی ہے خدا اپنے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے اور مسیح کی فتح حتمی ہے اگر آپ اس طرح کی اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آنے والے دنوں میں اس سے بھی زیادہ گہرے مکاشفات معلومات آپ کے ساتھ ویڈیوز کے ذریعے شیئر کریں گے سو so, اس لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو کلک کرنا مت بھولیں کیونکہ جب آپ بیل کے بٹن کو دباتے ہیں تو ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ضرور ملتا ہے تاکہ آپ فوراں جو ہے وہ ان ویڈیوز کو دیکھ سکیں اور وہ ویڈیوز آپ کے لیے مددگار ثابت ہو